रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्ताईन आमीन या इलाही आमीन। सल्लल्लाहु अला हबीबिही सय्यिदिना मुहम्मदिन व आलिहि वसल्लम। अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़उना व ज़िदना इल्मा आमीन या इलाही आमीन। कैसे हैं आप लोग? अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप लोगों का जो सफ़र मेरे साथ चल रहा है, सबसे पहले तो थैंक यू वेरी मच आप लोगों को। जो भी आप लोग मुझे मैसेजेस करते हैं, फिर से मैं आपको यही कहती हूँ कि बहुत हौसला मिलता है। आप लोगों को समझ आ रही है। मैं अल्लाह सुब्हान तआला से ये दुआ करती हूँ कि कोई लफ्ज़ मेरी ज़ुबान से ऐसा अदा ना हो जो मेरे अल्लाह को पसंद नहीं है, क्योंकि कुरान पाक के जब हम तफसीर बयान करते हैं तो ये भी डर लगता है कि कोई हम ऐसी बात ना कह दें कि जो अल्लाह सुब्हान तआला के अहकामात के मुताबिक ना हो। अल्लाह सुब्हान तआला बस वही बात हमारी ज़ुबान से निकलवाए जो अल्लाह सुब्हान तआला को पसंद है। आमीन सुम्मा आमीन। हम सूरत निसा कर रहे हैं और आज हम इंशाल्लाह सूरत अन-निसा की आयत नंबर हम 137 करेंगे। हमने लास्ट जो प्रोग्राम किया था उसमें हमने बार बार एक लफ्ज़ पढ़ा था, या अय्युहल्लज़ीना आमनू। अल्लाह सुब्हान तआला ने इतनी खूबसूरती से ईमान वालों को जब पुकारते हैं तो मोहब्बत भी उतनी एहसास होता है अल्लाह सुब्हान तआला के साथ। रिलेशनशिप जैसे होता है ना, स्ट्रॉन्ग होना शुरू हो जाता है कि अल्लाह सुब्हान तआला मुझे पुकार रहे हैं। और फिर अल्लाह सुब्हान तआला कहते हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगो जो ईमान लाओ, आमिनू, ईमान ले आओ। इतनी खूबसूरत बात लगी थी। तो उस वक़्त यही हमने देखा कि अल्लाह सुब्हान तआला ईमान वालों को ही कह रहे हैं कि फिर से ईमान ले आओ, तो ये क्यों कह रहे हैं? तो आज की जो आया है उसमें हमें उसका जवाब मिलेगा कि अल्लाह सुब्हान तआला कहते हैं, इन्नल्लज़ीना, बेशक वो लोग, आमनू, जो ईमान लाए, सुम्मा काफरू, फिर उन्होंने कुफर किया, सुम्मा आमनू, फिर वो ईमान लाए, सुम्मा काफरू, फिर उसके बाद उन्होंने कुफर किया। अब देखिए यहाँ से अब हम मुनाफिकीन के बारे में पढ़ेंगे। आप अच्छे से एक बात अपने जहन में ये रख लीजिए कि हमने जब सूरत बकरा का शुरू पढ़ा था ना, तो उसमें अल्लाह सुब्हान तआला ने सारी डिटेल दी थी कि मुनाफिक कौन होता है। वो लोग जो अल्लाह को धोखा देते हैं, मोमिनों को धोखा देते हैं, झूठ बोलते हैं, एक बात कुछ करते हैं, दूसरी बात कुछ करते हैं, फ़ायदा उठाने के लिए, अपना फ़ायदा, ज़ाती फ़ायदा उठाने के लिए दूसरों को नुकसान पहुंचा देते हैं। और एक लंबी लिस्ट थी जो हमने पढ़ी थी। अब यहाँ पे अल्लाह सुब्हान तआला फिर से मुनाफिकीन का जिक्र जो कर रहे हैं। हमने यहाँ पे क्या देखना है कि ये आयत कब नाजिल हुई थी? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे नाजिल हुई थी। उस वक़्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में जो शान नुज़ूल होता है ना किसी भी आयत का, कि उस वक़्त क्या सिचुएशन थी, अल्लाह सुब्हान तआला क्या कहते हैं, तो हमने ये देखना है कि अब आज के ज़माने में हम पे ये आयत का क्या असर होता है, हमने इन आयत से क्या लेना है। तो सबसे पहले तो आज के पूरे प्रोग्राम में आप लोगों ने ये देखना है कि जो अल्लाह सुब्हान तआला ने निशानियाँ मुनाफिकीन की बताई हैं, अल्लाह ना करे कहीं वो चीज़ें हम में तो नहीं है और हमें पता ही नहीं है कि वो हम में। आज अगर मैं कोई लफ्ज़ ऐसे बोलूँगी जो हमारी रेगुलर ज़िंदगी में हमारे सेंटेंसेस होते हैं या हमारी दिल की ख्वाहिशात होती हैं, तो वो मैं इसलिए बोलूँगी कि हम इन आयात को रिलेट कर सकें, हम ये देख सकें कि मुनाफिकीन के लिए अल्लाह सुब्हान तआला ने जो इतनी बड़ी सज़ाएं सुनाई हैं कि मुनाफिक जो हैं वो दर्क में होंगे, और अल्लाह सुब्हान तआला कहते हैं कि वो मुनाफिक और काफरों को अल्लाह सुब्हान तआला जहन्नम में फेंक देंगे और अल्लाह सुब्हान तआला उनको सज़ाएं देंगे। तो वो क्या चीज़ें थी जो वो करते थे और क्या चीज़ें हैं जिससे हम बचें? कि ऐसा तो नहीं है कि वो निशानियां जो अल्लाह सुब्हान तआला ने बताई थी वो कहीं अल्लाह ना करे हम में भी किसी न किसी दर्जे पे आ रही हैं। तो आज इंशाल्लाह हम पूरी कोशिश करेंगे कि एक से एक 1 to 1 हम इन सारी चीज़ों को अपने अंदर से निकाल सकें। तो अब यहाँ पे जो अल्लाह सुब्हान तआला कहते हैं कि वो लोग जो ईमान लाते हैं, फिर कुफर करते हैं, फिर ईमान लाते हैं, फिर कुफर करते हैं। तो देखिए या इस लेवल तक क्या होता है कि ईमान का दर्जा जो होता है ना बंदे का, कभी वो मुसलमानों के साथ आ जाते थे उस ज़माने में जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़माना था, आके उनको कहते थे कि हम तुम्हारे साथ हैं। उनके उनके अपने फ़ायदे भी हो सकते हैं, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना में जब एक आज़ाद रियासत भी कायम हो गई थी, फिर माले गनीमत होता था, मिलता था, और मुसलमानों को फ़ायदे भी उस वक़्त मिल रहे थे। अगर वो अपने कुछ दुनियावी फ़ायदों के लिए मुसलमानों के साथ मिलकर कहते थे कि हम मुसलमान हैं, लेकिन जब वो अपने लोगों में जाते थे तो वो उनको कहते थे कि नहीं नहीं, हम तो उनको बेवकूफ़ बना रहे हैं, हम तो तुम्हारे साथ हैं। तो अल्लाह सुब्हान तआला ने उनका ये पोल खोल दिया। तो अब यहाँ पे क्या है कि वो लोग जो ईमान लाते हैं
اب آپ اپنے اوپر ذرا یہ لے کے دیکھیے کہ ایمان بھی ہے، مسلمان ہے، لیکن پھر کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ہمارا مسلمان، فار ایگزامپل میں آپ کو چھوٹی سی ایک ایگزامپل دیتی ہوں کہ ہم کبھی ایسا ہوتا ہے کہ درس ہے، کوئی ایسی جگہ پہ ہم انوائٹ ہمیں کیا گیا ہے، وہاں پہ ہم بڑی اچھی باتیں سنتے ہیں، ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات سنتے ہیں، ہمیں جنت دوزخ کی باتیں بتائی جاتی ہیں، ہمارا دل بے نرم ہوتا ہے، ہمیں بہت اچھی وہ باتیں لگتی ہیں۔ پھر اس وقت بیٹھ کے ہم بڑی بڑی اپنے آپ سے وعدے بھی کر لیتے ہیں کہ آج کے بعد اب میں یہ نہیں کروں گی، اب میں ایسے اپنے آپ کو رکھوں گی، میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات کو مانوں گی، اور جو بھی ہمارے اندر کوئی بشری کمزوریاں بھی ہوتی ہیں وہ ہم ان کو ختم کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور عہد بھی کر لیتے ہیں۔ لیکن دا مومنٹ ہم دوبارہ سے اپنی زندگیوں میں چلے جاتے ہیں اور وہاں پہ پھر ہم اپنی طرح کے ایسے لوگوں سے جو ہمارے پہلے کے دوست ہیں، جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے زیادہ نزدیک نہیں ہوتے، ان کے عمل اتنے اس طرح کے نہیں ہوتے، پھر جب ہم ان لوگوں سے ملتے ہیں تو پھر ہم ان جیسے ہو جاتے ہیں، اور پھر ہم بھول ہی جاتے ہیں کہ ہم ہم نے کیا کہا تھا، کیا عہد کیا تھا۔ پھر ہمیں احساس ہوتا ہے کہ اوہو یہ کیا ہو گیا، میں نے تو ایسا نہیں ہے۔ پھر ہم کبھی ایسے لوگوں میں بیٹھتے ہیں، ایسے باتیں سنتے ہیں، پھر ہمارا ایمان تازہ ہو جاتا ہے، پھر ہم دوسرے طرح کے لوگوں میں جاتے ہیں تو پھر ہم ویسی حرکتیں کرنا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو اس وقت تک، اس لیول تک کیا ہوتا ہے، توبہ کا دروازہ کھلا ہوتا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دا مومنٹ ہم کو احساس ہوتا ہے، ہم توبہ کرتے ہیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ معاف کر دیتے ہیں۔ اور پھر نہ صرف معاف کرتے ہیں، دیکھیں توبہ کو یہ اتنے خوبصورت سینٹنسز ہوتے ہیں کہ دل چاہتا ہے بار بار بتائیں۔ اس جیسا ریمائنڈر کال، میں اپنے آپ کو بھی ریمائنڈر کی طرح بتا رہی ہوتی ہوں بار بار، اور آپ لوگوں کو بھی، کہ دیکھیے جو توبہ کرتا ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کا عرش اٹھائے ہوئے جو فرشتے ہیں نا، اور جو اللہ کے ارد گرد گھیرا ڈالے ہوئے وہاں پہ اللہ کی تسبیح بیان کرتے ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ وہ تمام فرشتے اس بندے کے لیے جو توبہ کرتا ہے نا، اس کے لیے مغفرت کی دعائیں کرتے ہیں۔ پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کا یہ بھی وعدہ ہے کہ توبہ کرنے والا، جو سچی توبہ کرنے والا ہوتا ہے نا، اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کے تمام گناہ جو ہے وہ نیکیوں میں بدل دیتے ہیں۔ اور وہ اگر تو کافر تو ویسے بھی مسلمان اگر جب ہوتا ہے تو اس کی پچھلی پوری زندگی کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں، الحمدللہ الحمدللہ۔ لیکن یہاں پہ پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ جو آگے آیت آ رہی ہے نا، لفظ آ رہی ہے ثم، پھر ثم ازدادوا، پھر وہ بڑھ جاتے ہیں کفر میں، اور پہلے وہ مسلمان، پھر کافر، پھر مسلمان، پھر کافر، اور پھر وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اب وہ کفر میں ہی بڑھ جاتے ہیں، اب وہ واپس ایمان کی حالت میں نہیں آتے ہیں۔ تو اس سچویشن میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں لم یکن اللہ لیغفر، کہ نہیں ہے اللہ کہ وہ بخش دے لہم انہیں، ولا لیہدیہم سبیلا، اور نہ ہی اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو کوئی ہدایت دے گا۔ اب دیکھیے کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ہم ایسی آیت پڑھتے ہیں نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ تو کہتے ہیں کہ ان کو کسی بھی صورت میں اللہ معاف نہیں کرے گا، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو ہدایت بھی نہیں دیں گے۔ تو ذہن میں یہ آتا ہے کہ جب اللہ نے کہہ دیا کہ ان کو ہدایت نہیں دیں گے تو پھر ان کا کیا قصور ہے؟ وہ بیچارے تو اب وہ بیکاز اللہ ہی نہیں دینا چاہتا تو اس لیے وہ گمراہ ہو گئے۔ لیکن آپ غور کریں اس بات کو کہ وہ جب تک ایمان میں تھے اور پھر کفر میں چلے گئے، پھر ایمان میں آگے، پھر کفر میں چلے گئے، توبہ کے دروازے کھلے رہے، وہ راستہ ان کا کھلا تھا۔ اگر وہ پھر ایمان میں آ جاتے، اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو قبول کر لیتے۔ لیکن یہاں پہ کیا ہوا تھا کہ ثم ازدادوا، پھر وہ بڑھ گئے کس میں؟ کفر میں۔ اب پھر اس کے بعد دیکھیں اللہ سبحانہ تقدیر کیا ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کا علم ہے نا، اللہ سبحانہ تعالیٰ کو یہ پتہ ہے کہ اس کا بندہ کیا کرے گا، کیا نہیں کرے گا، کس حالت میں ہوگا، کس میں نہیں ہوگا۔ لیکن جس وقت وہ اپنے کفر میں ہی بڑھ جاتا ہے اور اس کے واپسی کی کوئی امید نہیں ہوتی ہے، تو دین اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو اسی میں بڑھا دیتے ہیں جس میں وہ، اگر وہ کہتے ہیں نا کہ وہ دنیا چاہتا ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ دنیا دے دیتے ہیں، وہ آخرت چاہتا ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ آخرت دے دیتے ہیں، اگر وہ دنیا اور آخرت چاہے گا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ دونوں دے دیں گے۔ اب وہ خود اپنی مرضی سے اپنے کفر میں، اپنے نفاق میں بڑھنا چاہتا ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو اس میں بڑھا دیتے ہیں، اور پھر اللہ کہتے ہیں کہ اللہ اس کو ہرگز معاف نہیں کریں گے اور اس کو پھر کوئی ہدایت نہیں ملے گی۔ بشر المنافقین، پھر بات آ جاتی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ دیکھیں کہ خوشخبریاں کن کو ملتی ہیں؟ خوشخبریاں ملتی ہیں نیک لوگوں کو نا، مومنوں کو ملتی ہے، جنت کی خوشخبری دیتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ، وہاں پہ درجات ہوں گے، اللہ کی رحمتیں ہوں گی، اللہ کا کرم ہوگا، اللہ کی محبت ہوگی، اللہ کا دیدار ہوگا، جتنے بڑے درجے اتنے بڑے انعامات ہوں گے۔ یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ خوشخبری سنا دو منافقین کو۔ کیا خوشخبری سنا دو؟ دیکھیں یہاں پہ
اللہ सुब्हान ताला का गुस्सा, अल्लाह सुब्हान ताला का एक होता है ना तंजिया जैसे बात करते हैं कि इनको ज़रा खुशखबरियाँ सुना दो। किस चीज़ की खुशखबरी अल्लाह सुब्हान ताला ये खुशखबरी बता दो बी अन्ना कि बेशक लहुम उनके लिए है अज़ाबन अलीमा, उनके लिए दर्दनाक अज़ाब है। अल्लाह अकबर। कि उनको बता दो ये जो अब धोखा दे रहे हैं ना लोगों को कि वो समझते हैं कि अपने थोड़े से फ़ायदे के लिए ये कर लें और ताकि वो समझते हैं कि तुम बेवकूफ़ है जो मोमिन है ना, ये रिश्वत देते हैं ना, ये गलत काम करके कहते हैं देखो मैंने अपना कारोबार कितना चमका लिया, देखो मैंने तो रिश्वत दे के तो अपना अपने आप को पास करा लिया, मैंने ये किया था तो मैंने जॉब मुझे अच्छी मिल गई, मैंने इस तरह से गलत काम करके तो इस मुकाम पे पहुंच गया दुनिया में। दुनिया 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 को हासिल करने के लिए अगर वो ऐसा काम भी करता है और मुनाफिकी और जो मोमिन है उनका मजाक उड़ाता है तो अल्लाह सुब्हान ताला फिर क्या कहते हैं कि अज़ाबन अलीमा, कि उनको दर्दनाक अज़ाब की खुशखबरियाँ सुना दो। और खुशखबरियाँ भी ऐसी अल्लाह सुब्हान ताला कहते हैं कि देखिए मुनाफिकीन जो है ना उनका मसला ये होता है कि उनको ये अगर एहसास, उनको ये एहसास, वो आखिरत पे बिलीव नहीं करते हैं। उनको ये लगता है कि कुछ नहीं, अल्लाह सुब्हान ताला ने आखिरत में कौन सा हिसाब होना है। उनको जन्नत और दोज़ख की कोई उनको ख्वाहिश ही नहीं होती है। उनको ये लगता है कि दुनिया में जो कुछ है ना बस यहीं पे इसका अजर मिल जाएगा, अजर मिन बदला मिल जाएगा, और दुनिया की तरक्की ही असल तरक्की है। और वो फिर अपने फ़ायदे के लिए कभी इधर धोखा कभी उधर धोखा, और अपने आप को वो स्मार्ट समझते हैं अपनी अना में कि मैं तो बड़ा ज़हीन हूँ, मैं तो बड़ा काबिल हूँ, मैं तो इतने लोगों को धोखा दे के देखो मैंने कैसे अपने आप को कहाँ से कहाँ पहुँचा लिया, लोगों को तो समझ ही नहीं आती है। यही बात अल्लाह सुब्हान ताला यहाँ पे बताना चाह रहे हैं। और जो मैं आपको एक्सप्लेन कर रही हूँ ना, मकसद सिर्फ यही है कि अगर ऐसी कोई भी बीमारी जो मुनाफिकीन की बीमारियों में से है अगर हमारे दिल के किसी भी हिस्से में है तो हम उसको साफ़ कर दें, क्योंकि इसका अंजाम बहुत बुरा है। अल्लाह सुब्हान ताला ने काफिरों के बारे में और मुनाफिकीन के बारे में जो सज़ाएं सुनाई है ना, वो उसको किसी भी हाल में कोई मोमिन बंदा जो ईमान वाला बंदा है ना वो उसके लिए बच नहीं कर सकता कि नहीं चलो खैर है, अगर ये थोड़ी सी मुनाफिकत है तो खैर है। मुनाफिकत को हमें अंदर से आज खुरच के निकालना होगा। आगे देखिए अल्लाह सुब्हान ताला कहते हैं अल्लज़ीना, वो लोग जो यत्तखिज़ूनल काफिरीना औलिया, वो लोग। अब दूसरी तरफ आ जाइए, अब मुसलमानों के बारे में अल्लाह सुब्हान ताला कह रहे हैं कि वो लोग जो काफिरों को अपना वली बना लेते हैं। वली औलिया किनको कहते हैं? जो दिली दोस्त होते हैं ना। अब यहाँ पे एक कॉन्सेप्ट आप अपना क्लियर कर लीजिएगा कि अल्लाह सुब्हान ताला यहाँ पे ये नहीं कह रहे कि जो काफिर हैं जैसे जो अल्लाह को नहीं मानते हैं या कोई ऐसे उन लोगों के साथ तुम लोग ने मिलना नहीं है, ऐसा नहीं कह रहे हैं। उनको दिली दोस्त नहीं बनाना, क्योंकि क्या होता था देखिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में तो ये था ना कि अभी गज़वात हो रहे थे, अभी मुसलमान अगर कोई ऐसे स्ट्रैटेजीज बना रहे थे या कुछ भी है तो वो कहते थे कि हम मुसलमान हैं, तो उनके अंदर घुस के फिर वो बातें जो हैं वो दूसरे अपने लोगों को जाके बता देते थे। तो अल्लाह सुब्हान ताला उनसे वार्न कर रहे हैं कि ऐसे लोगों को तुम दिली दोस्त नहीं बनाओ। और आजकल के ज़माने में आप देखिए कि हम लोगों को अल्लाह सुब्हान ताला क्यों कह रहे हैं, और आगे आपको इसकी पूरी डिटेल आएगी कि वजह क्या है कहने की। अल्लज़ीना यत्तखिज़ूनल काफिरीना औलिया, कि वो लोग जो काफिरों को दोस्त बना लेते हैं मिन दूनिल मोमिनीना, मोमिनों को छोड़ के। क्यों बनाते हैं दोस्त? अल्लाह सुब्हान ताला उसकी रीज़न क्या बता रहे हैं कि इस वजह से उनको दोस्त बनाते हैं। अयब्तगूना, क्या तुम ये चाहते हो इंदहुमुल इज़्ज़ता, कि उनके पास बड़ी इज्जतें हैं। तुम कहते हो कि वो बड़े पैसे वाले, वो तो इतने बड़ा उनका मुकाम, और कहाँ वो लोग हैं, और अगर हम इनसे दोस्ती करेंगे तो कल को हमें फ़ायदे मिलेंगे, और अगर हम इनकी पार्टीज़ में होंगे तो व्हाट्सएप पे आ जाएंगी तस्वीरें, और फिर उसके बाद फेसबुक में तस्वीरें आ जाएंगी और सारी दुनिया देख लेगी कि हम तो ऐसे लोगों के साथ जाते हैं। ये मैं इसलिए आपको बता रही हूँ कि यू कैन रिलेट विद दीज थिंग्स कि आजकल हम क्या करते हैं। एक छोटी सी बात होती है, एक छोटा सा फंक्शन घर में होता है, उसमें से बेस्ट पिक्चर्स निकाल के आप उसको फेसबुक में लगा देते हैं। अभी कब तो वो लोग जो ज़रा जिनके घर में थोड़ा सा गम है, परेशानियां हैं या कुछ है, उनको देख के फिर हमें रोना क्या आता है कि हमें नज़र लग गई है। अब अच्छे भले थे तो अब लड़ाइयाँ शुरू हो गई हैं। अब देखो मेरा बच्चा माशाल्लाह इतना अच्छा था, अब ये हो गया। तो नज़र तो बरहक है ना,
نظر لگتی ہے، ہماری حرکتیں ایسی ہیں، ہم جان بوجھ کے جو اتنی سی چیز ہوتی ہے نا اس کو اتنا بڑا بڑا کر کے بتاتے ہیں لوگوں کو، رج کے نظر لگائیں تاکہ، اور پھر اس کے بعد رونے نہیں ختم ہوں گے ہمارے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں عمل کرنے والا بنا دے، ہمیں یہ سمجھ آ جائے کہ یا رب العالمین آپ جو کچھ ہمیں ان آیات میں سکھانا چاہ رہے ہیں ہم اپنے عمل میں ڈھال دیں، کیونکہ ہم نے اپنی زندگیوں میں اتنا نارم کر لیا نا ان چیزوں کو کہ جب ہم سنتے ہیں تو ہم کہتے ہیں لو ہم اس لیے تو نہیں پکچرز ڈالتے نا، یہ تو میری اپنی خوشی کے لیے، میں تھوڑی شو آف کے لیے ڈالتی ہوں، میں تھوڑی اس لیے ڈالتی ہوں۔ لیکن آپ دیکھیں تو صحیح، آپ اپنے دل سے پوچھیں، ایسے معاملے اپنے دل سے پوچھا کریں کہ کیا ہم کریں، اور پھر ایک لمبی لسٹ ہوتی ہے، پھر ہم ساروں کے گھروں میں گھسے ہوتے ہیں، اچھا اس نے اس کی پکچر، اس کی پکچرز، اس کی پکچرز، اس کی پکچرز، اس کی دوست کی دوست کی پکچر، دوست کی دوست کی پکچرز دیکھتے دیکھتے کہاں سے کہاں گھنٹوں گزر جاتے ہیں، اور پھر ایک دم سے احساس ہوتا ہے کہ میں اتنی دیر بیٹھی رہی ہوں فیس بک میں، اور پھر بندہ اپنے آپ کو ہٹاتا ہے وہاں سے کہ میں نے کسی طرح سے ہٹوں یہاں سے۔ کتنا وقت ضائع کرتے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کیا تم ان کے پاس عزتیں چاہتے ہو، تمہارے ساتھ ان کا نام آ جائے، تم ان کے ساتھ ان کے گھروں کی پارٹیز میں چلے جاؤ، تم ان کے ساتھ کوئی رشتے بنا لو، تم ان کے ساتھ کوئی ایسا بتا دو ہاں میں ان کو جانتی ہوں، میں وہ بندہ آپ کو جانے نہ جانے لیکن کیونکہ میں ان کو جانتی ہوں، کبھی کسی غلطی سے کسی پارٹی میں اگر کبھی تصویر ہی اتر گئی ہو پھر آپ وہ بھی ان کو دکھانا ضروری ہوتا ہے، دیکھو میں اس بندے کو جانتی ہوں، یہ میرے بڑے اچھے جاننے والے ہیں۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ تم کیا کرتے ہو، اَيَبْتَغُونَ عِنْدَهُمُ الْعِزَّةَ فَإِنَّ الْعِزَّةَ لِلَّهِ جَمِيعًا، کہ عزتیں تو ساری کی ساری رب کے پاس ہے، تم اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے خالص ہو جو، اللہ سبحانہ تعالیٰ تمہاری ساری دنیا کو تمہارے آگے لے آئیں گے۔ تم جن سے عزتیں چاہتے ہو نا اللہ کو ناراض کر کے، اس کی باتوں سے انکار کر کے، دوسروں کو خوش کر کے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ایسے عزتیں نہیں دیں گے۔ تو آئیے انشاءاللہ اب لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک، پھر دیکھتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے ہمیں کیا فرماتے ہیں۔ الحمدللہ ہم کریں آیت نمبر 140، اور اب دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس میں ہمیں کیا سکھا رہے ہیں۔ وقد اور یقیناً تحقیق نزلہ اس نے نازل کیا علیکم تم پر فی الکتابی اس کتاب میں، کس میں؟ قرآن پاک میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ حکم تمہیں دے دیا ہے۔ کیا حکم دیا اللہ جی؟ کہ یہ حکم دیا ہے ان اذا سمعتم، کہ جب تم سنو آیات اللہ یکفرو، کہ اللہ کی آیات کا کفر کیا جاتا ہے، بہا ان کا، ویستہزأ بہا اور ان کا مذاق اڑایا جاتا ہے۔ اب آپ غور سے سنیے گا اس بات کو کہ اللہ کہتے ہیں کہ اگر اللہ نے یہ حکم دے دیا ہے تمہیں اس کتاب میں کہ جب اذا سمعتم، جب تم سنو کہ اللہ کی آیات کا انکار کیا جا رہا ہے یا اللہ سبحانہ تعالیٰ کی آیات کا مذاق اڑایا جا رہا ہے، فَلَا تَقْعُدُوا مَعَهُمْ، ان کے ساتھ مت بیٹھنا۔ اب یہاں پہ ہم بریک لے کے اب اس کو پہلے سمجھ لیتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں۔ دیکھیے ہم اکثر یہ نہیں ہوتا کہ آپ ذرا اپنے غور کیجئے، ہم نے کب سنا ہوگا کوئی ایک ایسا جوک سنا ہوگا جس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ، جس میں مولویوں کا مذاق ہوتا ہے، اللہ کے بندوں کے مذاق اڑا رہے ہوتے ہیں، پھر اس میں جنت و دوزخ کا مذاق اڑا رہے ہوتے ہیں۔ آپ نے بڑی کامنلی یہ بات سنی ہوگی کہ میں لفظ نہیں، نام نہیں لوں گی، لیکن آپ خود ہی سے آپ کو پتہ ہے کہ میں کیا بات کر رہی ہوں، کہ جی ہم نے تو دوزخ میں تو اتنے ویسے والے لوگ ہوں گے، وہاں تو بڑا فن ہوگا، جنت میں سارے مولویوں نے ہونا ہے، ادھر تو اتنی بوریت ہوگی، ہم ادھر ہی ٹھیک ہے، مذاق جیسے اڑاتے ہیں۔ اور ہم سنتے ہیں ایسی باتیں، اور کبھی قرآن کی اگر کبھی ڈسکشن ہوتی ہے جب ہم پارٹیز میں ہوتے ہیں، یوزلی ڈنرز پہ ہوتے ہیں، تو اور کوئی بات نہیں ہوتی، کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کبھی کوئی اسلام کی بات ہوگی اور پھر جو لفظ استعمال ہوتے ہیں، کبھی کوئی سینٹنسز استعمال ہوتے ہیں، نہیں قرآن میں ایسا کچھ نہیں لکھا، اب چھوڑو، اب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایسے تھوڑی ہر ایک کو پکڑنا ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کب بس یہی کرتے رہیں گے، کوئی نہیں مسلمانوں نے سب نے جنت میں چلے جانا، ایسے ہی نہیں ڈراؤ، دنیا میں بھی تو اب رہنا نا، دنیا کیوں بنائی ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے؟ اب اس میں بھی رہ کے سارا کچھ کرنا ہی ہے نا۔ اگر دیکھیے کہ ایسی ایسی باتیں ہوتی ہیں، میں سینٹنس اسی لیے یوز کر رہی ہوں کہ ہم ریلیٹ کر سکتے ہیں، کہ ان جگہوں پہ بیٹھ کے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جہاں پہ اب کتنی دفعہ آپ نے یہ بھی سنا، نہیں حجاب کا کوئی ذکر ہے ہی نہیں قرآن میں، اللہ نے وہ تو ذکر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کے لیے تھا، وہ حکم عام بندوں کے لیے تو ہے ہی نہیں ہے، کدھر لکھا ہوا ہے قرآن میں یہ ہے وہ ہے؟ اب کیونکہ بحث کرنے والا
اس کو بھی اتنا نہیں پتہ ہوتا، جس سے کر رہے ہیں ان کو بھی نہیں پتہ ہوتا، سم ٹائم انہوں نے خود سے قرآن میں نہیں پڑھا ہوتا، دوسروں سے ڈیفینیٹلی سنا ہوتا ہے، لیکن وہاں پہ بحث کر رہے ہوتے ہیں۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں فَلَا تَقْعُدُوا مَعَهُمْ، تو مت بیٹھنا ان کے ساتھ۔ کیوں نہیں بیٹھنا؟ کیونکہ حتیٰ یہاں تک کہ یہودو فی حدیث غیرہ، یہاں تک کہ وہ کسی اور بات میں مشغول نہ ہو جائیں۔ اب یہ ادب اللہ سبحانہ تعالیٰ جو بتا رہے ہیں کہ اگر کبھی ایسی بات ہو تو ان کے ساتھ نہیں بیٹھنا، اگر کسی اور کام میں مصروف ہو جاؤ، وہاں سے اٹھ جاؤ بیسیکلی۔ اور اب دیکھیے کہ دو طرح کی چیزیں ہیں، اگر کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ فیملی ہے، رشتہ دار ہیں، کئی دفعہ بڑے ہوتے ہیں، بزرگ ہوتے ہیں فیملی میں، کوئی ایسی بات کہہ دیتے ہیں، مذاق اڑا رہے ہیں یا کوئی ایسی بات کہہ رہے ہیں، تو آپ ان کو تو اگر ٹوکو گے یا آپ ان کو کچھ کہو گے تو لڑائی ہو جائے گی، تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ آپ آرام سے اس جگہ سے اٹھ جائیں۔ لیکن اگر یہی باتیں، ایسی باتیں آپ کی فرینڈس میں، دیکھیں فرینڈ جو ہوتی ہے نا وہ ہماری چوائس کی ہوتی ہیں، وہ ہم نے اپنی مرضی سے بنائی ہوتی ہیں نا، جو رشتہ داری ہے، رشتہ داری کو ہم توڑ نہیں سکتے ہیں، وہ اللہ کا حکم ہے۔ لیکن جہاں پہ دوست ایسی بات کریں گے تو وہاں سے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں وہاں پہ آپ کو اٹھ جاؤ فوراً، اور پھر وہاں پہ اب دوستوں کے ساتھ تو آپ یہ کر سکتے ہو کہ آپ ان کو بتاؤ فوراً کہ دیکھو یہ آپ غلط کہہ رہے ہو، آپ ایسی بات نہیں کر سکتے ہو، یا آپ کسی بھی ان کو سمجھانے کے لیے کہہ سکتے ہو۔ تو آگے دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اِنَّكُمْ اِذًا مِثْلُهُمْ، کہ تب اگر تم وہیں بیٹھے رہ جاتے ہو اور تم سوچتے ہو کہ چلو اب میں تھوڑی بات کر رہی ہوں، میں تھوڑی بات کر رہی ہوں، یہ تو میرے دوست بات کر رہے ہیں نا، میں نے تو ان کو کچھ نہیں کہا، میں اٹھوں گی تو برا لگ جائے گا، یا ان کی اس خاطر کہ وہ میرا مذاق اڑائیں گے کہ یہ تو مولویانی ہو گئی ہے، اس نے اب نیا نیا قرآن پڑھنا شروع کیا، اب دیکھو یہ ایسی حرکتیں کر رہی ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا حکم دے رہے ہیں کہ اگر تم وہیں بیٹھے رہ جاتے ہو تو پھر تو تم انہی جیسے ہو جاؤ گے۔ اللہ اکبر۔ اب پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اگر دیکھیں یہ دو چیزیں ہیں، نمبر ایک وہاں سے اٹھ جاؤ، نمبر دو اگر تم نہیں اٹھتے ہو تو کیا ہوگا کہ پھر تم مجھ سے ایسے ہو جاؤ گے۔ اور اگر اٹھ کے اس وقت تک کب تک اٹھو گے؟ جب تک وہ کسی اور بات میں مشغول نہیں ہو جاتے، وہ ٹاپک ہی ختم ہو جاتا ہے۔ اب یہ دونوں سینیریوز میں نے آپ کو بتا دیے، ایک تو رشتہ دار ہیں، ماں باپ ہیں، یہ ایسا رشتہ ہے کہ آپ اٹھ تو جاتے ہو لیکن آپ نے وہاں بحث نہیں کرنی ہے، آپ نے ان کو کوئی بات نہیں کرنی، لیکن جہاں پہ آپ کی دوستوں کا معاملہ ہے وہاں پہ آپ کر سکتے ہو، آپ ان کو بتا سکتے ہو کہ آپ غلط کہہ رہے ہو، وہاں پہ آپ کو یہ ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں ان اللہ، بے شک اللہ جامع المنافقین، جمع کرنے والے ہیں منافقین کو، والکافرین، اور کافروں کو، فی جہنم جميعا، کہ سب کے سب کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جہنم میں منافقین اور کافروں کو جہنم میں جمع کر دیں گے۔ یہاں پہ کافر اور منافق کو ایک لیول پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ لے آئے ہیں۔ تو پھر ایسی جو بھی بیماریاں ہیں جو منافقین میں ہیں وہ پھر ہمیں اپنے اندر سے نکالنی ہے نا۔ اور آپ دیکھیے کہ یہ تو وہ ادب ہے جو ہماری ریگولر زندگی کے اللہ سبحانہ تعالیٰ سکھا رہے ہیں، کیونکہ وہاں پہ بیٹھے کون رہیں گے؟ منافق بیٹھے رہیں گے۔ وہ ان کو یہ ڈر ہوگا کہ کہیں ہم ایسا اٹھ جاتے ہیں تو پھر یہ لوگ ہمیں بات کریں گے، کل کو ہمیں پارٹیز میں نہیں بلائیں گے، کل کو کہیں گے یہ تو مولویانی بن گئی ہے، اس کو تو سارا وقت یہی پتہ ہے، اس کے ساتھ تو اب فن ہی نہیں ہوتا، اس لیے اس کو پارٹیز میں نہ بناؤ۔ تو نہیں، میں نے تو اپنا وہ رکھنا بھی ہے، میں تو ان کے ساتھ ان جیسے، ادھر چلے جاؤ تو ان جیسے۔ آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ بتائیں گے اس کے بارے میں بھی۔ اللہ سے دعا کرتے جائیں کہ یہ بیماریاں کوئی چھوٹی بیماریاں نہیں ہیں، یہ ناسور کی طرح ہمارے اندر پیدا ہو گئی ہیں، اور وہ جانے کے جب تک دیکھیں ہمیں بیماری کا پتہ ہوگا تبھی تو ہم ان کو باہر نکالیں گے نا۔ یہاں پہ آج ہم کیا کریں گے کہ پہلے تو ہم یہ ایکسیپٹ کریں گے کہ ہاں یہ چیزیں ہوتی ہیں، ہم سوچتے نہیں ہیں، ہم بیٹھے رہتے ہیں، ہم سوچتے ہیں کہ ہم تھوڑی کر رہے ہیں، ٹھیک ہے یہ فلاں بندہ کر رہا ہے، یہ ایسے کر رہا ہے، وہ غلط کر رہا ہے، میں تو نہیں کر رہی ہوں۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں وہاں سے اٹھ جاؤ، اور کسی اور بات میں جب تک وہ ایسی بات کسی اور بات میں نہیں مشغول ہو جاتے یا ٹاپک بدل نہیں جاتا، تب تک تم وہاں پہ واپس نہیں بیٹھو گے۔ اگر تم وہاں سے نہیں اٹھتے ہو تو پھر تم انہیں جیسے ہو، اور اگر تم انہیں جیسے ہو تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ منافقین اور کافروں کو اللہ سبحانہ تعالیٰ جہنم میں سب کو پھینک دیں گے۔ اور منافقین کی کون سی جہنم میں پھینکیں گے؟ درک میں پھینک دیں گے۔ درک ایک ایسا جہنم کا درجہ ہے کہتے جس سے جہنم بھی پناہ مانگتی ہے۔ ہمیں اللہ کا لاکھ احسان ہے کہ ہم مسلمان ہیں، لیکن ہم نے صرف یہ دیکھنا ہے کہ جو میرے رب نے بتایا ہے کہ یہ بیماریاں منافق کیوں ان کو کہہ رہے ہیں؟ اس لیے کہ ان میں یہ بیماریاں ہیں، تو ہم مسلمان ہیں، کہیں یہ بیماریاں ہم میں تو نہیں ہیں؟
یہ عادتیں ہم میں تو نہیں ہیں، ہم کنوینینٹلی ایسی چیزیں تو نہیں کر رہے ہیں کہ اپنی زندگی میں۔ اور آگے دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں الذین، وہ لوگ جو یتربصون، جو لوگ انکار کرتے ہیں، انتظار کر رہے ہیں، بکم، تمہارے بارے میں، فَإِن كَانَ لَكُمْ، بس اگر ہو تمہارے لیے، فتح، کوئی فتح، من اللہ، اللہ کی طرف سے، قالو، کہتے ہیں الم نکم معکم، کہ کیا ہم ان کے ساتھ نہیں تھے؟ تو کیا ہم تمہارے ساتھ نہیں ہیں؟ کہ یہ وہ لوگ ہیں جو انتظار اس چیز کا کر رہے ہوتے ہیں کہ جہاں پہ فائدہ ہوگا وہاں پہ ہم چلے جائیں گے، جہاں پہ نقصان ہو رہا ہے وہاں پہ ہم منہ موڑ لیں گے، بھلے وہ ہمارے دوست ہیں یا دشمن ہیں۔ وقت ایسی، وہ جیسے کہتے ہیں نا، اونٹ ویٹ کرتے کہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے کہ کہاں پہ فائدہ ہوتا ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ بھی بات اللہ کھول کے بیان کرتے ہیں کہ دیکھو ایسے لوگوں کی یہ بھی ایک بیماری ہوتی ہے کہ جہاں ان کو فائدہ ملتا ہے وہاں پہ وہ بیٹھ جاتے ہیں۔ وَإِن، اور بے شک، کانا ہے للکافرین نصیبا، اور بے شک ہے، اور اگر ہو کافروں کے لیے، نصیبن، کوئی حصہ، قالو، کہتے ہیں الم نستحوذ علیکم، کہ ہم غالب آنے لگے تھے تم پر، ونمنعکم، اور ہم بچا رہے تھے تمہیں، من المؤمنین، مومنوں سے، فاللہ یحکم، تو اللہ فیصلہ کرے گا، بینکم، تمہارے درمیان، یوم القیامت، قیامت کے دن۔ اب کیا ہوتا تھا کہ جو وہی بات ہے جو میں پہلے کہہ رہی ہوں کہ مومنوں کو فائدہ ہوتا تھا تو ان کی طرف چلے جاتے تھے، کافروں کو فائدہ تو ان کو کہتے تھے کہ دیکھو ہم نے ان کے ساتھ مل کے تمہارے ساتھ جنگ نہیں کی ہے، یا ہم نے ان کے ساتھ مل کے ان کا ساتھ نہیں دیا، ہم تو اس لیے اگر ہم ان کا ساتھ دیتے تو پھر تو تم نے تمہیں فتح نہیں ہونی تھی، تو ہم نے تمہاری خاطر ایسے نہیں کیا تاکہ وہاں پہ بھی ہم ان کی گڈ بکس میں آ جائیں۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وَلَمْ يَجْعَلَ اللَّهُ، اور ہرگز نہیں بنائے گا اللہ، لِلْكَافِرِينَ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ سَبِيلًا، کہ کافروں کو مومنوں پر کوئی راستہ نہیں بنائے گا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ آخرت میں کافروں کو اور مومنوں کو علیحدہ کر دیں گے۔ لا یستوون، وہ برابر ہو ہی نہیں سکتے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں نا کہ مومن اور کافر برابر نہیں ہو سکتے۔ تو ایز اے مسلمان اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں جو بار بار چیز بتا رہے ہیں کہ تمہیں مومنوں کا ساتھ دینا ہے، تم اپنی دنیاوی تھوڑی سے فائدے کے لیے ایسے لوگوں کا ساتھ نہ دو۔ یہ منافقت کی بیماریاں ہیں، ان کو اپنے اندر سے تمہیں نکالنا ہوگا۔ اور آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ان المنافقین یخادعون اللہ، کہ بے شک منافقین دھوکہ کس کو دیتے ہیں؟ اللہ کو دھوکہ دیتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ اب دیکھیے ذرا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں، ہم نے سورۃ بقرہ کے شروع میں جب پڑھا تھا یخادعون اللہ والذین آمنوا، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنے ساتھ ایمان والوں کو رکھا کہ منافق کیا کہتے ہیں کہ اللہ کو دھوکہ دیتے ہیں اور ایمان والوں کو دھوکہ دیتے ہیں۔ وَمَا يَخْدَعُونَ إِلَّا أَنفُسَهُمْ، کہ اللہ کہتے ہیں کہ وہ اللہ کو دھوکہ نہیں دے سکتے مگر وہ اپنے نفسوں کو دھوکہ دیتے ہیں۔ وہ سمجھتے ہیں کہ مومن جو ہیں یہ تو بیوقوف ہیں، ان کو کیا پتہ، نہ یہ رشوت لیتے ہیں نہ یہ ایسا کوئی کام کرتے ہیں، دیکھو ہم نے تو یہاں پہ یہ کام کیا، اس کو بیوقوف بنایا، اس کو دھوکہ دیا اور ہم نے اتنے فائدہ اٹھا لیے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں یہ دنیا کے معمولی سے فائدے کے لیے یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے بڑا کمال کر دیا، انہوں نے اپنے آپ کو یہ دھوکہ دے رہے ہیں۔ اور کس کے خاطر دے رہے ہیں؟ آخرت کی خاطر دے رہے ہیں۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ آخرت میں سب مومنوں اور کافروں کو علیحدہ کر دیں گے۔ اور آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں ان المنافقین یخادعون اللہ، کہ اللہ کو دھوکہ دیتے ہیں، وَهُوَ خَادِعُهُمْ، جبکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اللہ ان کو دھوکہ دے رہا ہے۔ وَإِذَا قَامُوا، اور جب وہ کھڑے ہوتے ہیں، إِلَى الصَّلَاةِ، اب یہ دیکھیں بہت ڈرنے والی اور بہت سوچنے والی آیت ہے کہ منافقین کے بارے میں اللہ کہتے ہیں، پہلے کیا بات کہی تھی کہ وہ دھوکہ دیتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کو، اللہ کہتے ہیں کہ وہ اللہ کو دھوکہ نہیں دے رہے بلکہ اللہ ان کو دھوکہ دے رہے، اور وہ کرتے کیا ہیں؟ اب اپنے دل پہ یہ آیت لکھیے کہ وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ، کہ جب وہ کھڑے ہوتے ہیں نماز کے لیے، قَامُوا كُسَالَىٰ، تو وہ انتہائی سستی کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں۔ یہ منافق ہے نا، ان کے بارے میں ذرا اپنی نمازیں اب ہم چیک کریں، اپنے دل سے پوچھئے کہ کب ہم نے نماز کو اتنے ذوق و شوق سے پڑھا تھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے ہم جیسے ہوتا ہے نا کہ فار ایگزامپل ہم نے عصر کی نماز پڑھی تو ہمارے اندر پھر انتظار کہ کب مغرب کی نماز ہو، اذان ہوگی تو ہم نماز پڑھیں گے۔ اللہ اکبر، یہ سوچنے کی بات ہے۔ ہم تو کیا کہتے ہیں کہ اچھا جلدی جلدی، اب تو کھانا پکانے کا ٹائم ہے، اچھا 2 منٹ رہ گئے، جلدی جا کے نماز پڑھ لیتے ہیں۔ اچھا یہ ڈرامے کا وقت آ رہا ہے، 1 گھنٹے کا ڈرامہ ہے، اور لیکن ہم نے وہ 5 منٹ کی جو نماز پڑھنی ہوتی ہے نا، تو ہمیں ہوتا ہے کہ اچھا جو بریک بیچ میں آتا ہے نا، کئی دفعہ تو ایسے ہوتا ہے کہ اس میں بھاگم دوڑ نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں۔
کہ اچھا نماز کا کیونکہ وہ 1 گھنٹے کے درمیان میں نماز کا وقت گزر جانا ہوتا ہے تو اس میں ہی نماز پڑھنی ہے نا، تو پھر وہ جو بریک کا وقت آتا ہے اس کے اندر ہم بھاگم دوڑ فرض اپنے پورے کر رہے ہوتے ہیں۔ یہ کس کی بیماری ہے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ جب وہ کھڑے ہوتے ہیں نماز کے لیے تو کیسے کھڑے ہوتے ہیں؟ سستی کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، یراؤنا، اور وہ دکھاوا کرتے ہیں ناسا لوگوں کو۔ کیسے دکھاوا کرتے ہیں؟ آپ ذرا غور کیجئے کہ جب بہت سے ایسے لوگ ہیں، میں پھر آپ کو ایک دفعہ یہاں پہ یہ بات کہہ دوں کہ جب میں ایسی بات کرتی ہوں الحمدللہ بہت سے ایسے لوگ ہیں جو پورے اللہ کا شکر ہے کہ وہ پریکٹسنگ مسلمان ہیں۔ میں ایک عام بات کر رہی ہوں کہ جیسے کیا ہوتا ہے کہ جیسے اگر یوزلی پاکستان میں تو مسجد میں نہیں عورتیں جاتی ہیں، امریکہ میں ہم لوگ یہاں پہ مسجد میں جاتے ہیں، جیسے یوزلی کسی کی ڈیتھ ہوتی ہے تو کل کرنا ہوتا ہے تو وہ مسجد میں کر دیتے ہیں کہ سارے لوگ وہاں پہ آ جائیں۔ تو کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے لوگوں نے جنہوں نے کبھی بھی نماز نہیں فار ایگزامپل پڑھی ہو، صدیوں میں کبھی پڑھ لی کبھی چھوڑ دی، لیکن وہاں پہ ان کو یہ ہوتا ہے کہ اب تو مسجد میں آئے ہیں اور جماعت بھی ہو رہی ہے، سارے نماز پڑھیں، شرم و شرمی کھڑے ہو جاتے ہیں لوگوں کو دکھانے کے لیے کہ لوگوں کو یہ نہ لگے کہ مسلمانوں نے نماز نہیں پڑھی ہے، تو وہ کھڑے ہو جاتے ہیں، یراؤنا، وہ دکھاوا کہتے ہیں ناسا لوگوں کو۔ اب دیکھیے جب ہم شادیوں پہ جاتے ہیں تو کیا ہوتا ہے کہ عین مغرب کے ٹائم پہ کھانا کھول دیتے ہیں، بجائے اس کے کہ وہاں پہ یہ اناؤنسمنٹ ہی کر دیں کہ جی مغرب کا وقت ہو گیا ہے، جماعت کھڑی ہے، آپ لوگ نماز پڑھ لیں۔ آپ خود غور کیجئے گا کہ ہوتا ہے بہت جگہوں پہ الحمدللہ پڑھتے ہیں، لیکن آپ زیادہ تر دیکھیے گا کہ ڈنر پہ جب ہم جاتے ہیں، شادیوں پہ جاتے ہیں، یا کوئی بھی رات کا جس وقت نماز کا وقت ہوتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ اب کھانا کھول دیتے ہیں، اناؤنس ہوتا ہے، پھر لوگ پاگلوں کی طرح کھانے کی طرف دوڑ رہے ہوتے ہیں کہ لائن کہیں لمبی نہ ہو جائے اور ہمیں کھانا بعد میں، نماز تو دیکھی جائے گی بعد میں بھی پڑھ لیں گے۔ اب لیتے ہیں چھوٹی سی بریک، کہیں مت جائیے گا، دیکھتے ہیں کہ آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں۔ الحمدللہ ہم کر رہے تھے آیت نمبر 142 سورۃ النساء۔ اب دیکھیے آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ اب تیسری بات کیا بتا رہے ہیں کہ وَلَا يَذْكُرُونَ، اور نہیں وہ یاد کرتے اللہ کو الا قلیلا، مگر بہت ہی تھوڑا۔ قلیلا تھوڑا ہوتا ہے نا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں اور کتنی جگہ پہ یہ بات آئی ہے کہ وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ قَلِيلٌ مَا تَشْكُرُونَ، کہ تھوڑے ہی ہیں جو شکر گزار ہیں، شکر ہی نہیں اللہ کا ادا کرتے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے کہتے ہیں مذبذبین بین ذالک، اب وہ تذبذب میں ہے، بین ذالک، لا الہ الائی، نہ طرف ان لوگوں کے، ولا الہ الائی، اور نہ ہی ان دوسری طرف کے لوگوں کی طرف، کبھی ادھر لٹک جاتے ہیں کبھی ادھر لڑک جاتے ہیں۔ اب دیکھیے کہ وہ لوگ جو کشتی کے بالکل کنارے پہ بیٹھے ہوتے ہیں نا، وہ ذرا بھی کشتی ہچکولے کھائے گی تو ڈر ہوتا ہے نا کہ الٹ کے پانی کے اندر ہی نہ گر جائے، لیکن جو لوگ درمیان میں بیٹھے ہوتے ہیں وہ بڑے سکون سے بیٹھے ہوتے ہیں، کشتی ہچکولے بھی کھا رہی ہے تو چین سے وہ محفوظ ہیں ادھر۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن میں کہتے ہیں کہ اے لوگو ادخلوا الاسلام کافۃ، اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ، کیوں ڈرتے ہو؟ آپ کو کیا لگتا ہے کہ اسلام میں اگر پورے کے پورے داخل ہو گئے تو زندگی کیا مشکل ہو جائے گی؟ کیا پھر ہم لوگوں میں اٹھنا بیٹھنا مشکل ہو جائے گا؟ میری زندگی سے کیا فن ہی ختم ہو جائے گا؟ دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی جو حلال چیزیں ہیں نا، ساری چیزیں حلال ہیں، کچھ چیزیں کچھ گنتی کی آپ ہاتھ سے گن سکتے ہیں، کچھ گنتی کی چیزیں جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے منع کی ہیں، جو گناہ کبیرہ میں آ جاتی ہیں، جو حلال حرام میں آ جاتی ہیں، وہ چیزیں جن کو اللہ سبحانہ تعالیٰ پسند نہیں کرتے ہیں، لیکن باقی تو ساری چیزیں حلال ہیں۔ صرف اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ساتھ بکنے کی ضرورت ہے، اللہ کو یہ کہنے کی ضرورت ہے کہ یا رب العالمین میں ساری کی ساری آپ کی، میں سمینا و اطانا کرنے والی ہو گئی۔ لیکن ایک دفعہ پتہ ہے جب زبان سے نکالتے ہیں نا تو یہ ہمارا دماغ جو ہوتا ہے یہ بڑا تیز ہوتا ہے، یہ بڑا چلاک ہے، فوراً ایکسیپٹ کر لیتا ہے، منہ سے آواز نکلتی ہے یہ پورا ایک پکچر کریٹ کر دیتا ہے، اور پھر ہم اس کے مطابق عمل کرنا شروع ہو جاتے ہیں اور آسانیاں کر دیتا ہے اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ آسانی کر دیں گے نا، جس کے لیے ہم بکتے ہیں، جس کو ہم کہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سمینا و اطانا کرنے والے ہو گئے، آپ حکم کیجئے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ پھر کیسے ہمیں سنبھالتے ہیں، اور آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وَمَن يُضْلِلِ اللَّهُ، اور جو کوئی جسے بھٹکا دے اللہ، فَلَن تَجِدَ لَهُ سَبِيلًا، تو وہ ہرگز کوئی راستہ نہیں پائے گا۔ اللہ اکبر، دیکھیں یہ وہی آیت ہے
वैसी बात अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं जो हमने पहले पढ़ी थी कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि अगर वो फिर बढ़ जाता है उसी गुनाहों में तो अल्लाह सुब्हानहू तआला उसको हदायत नहीं देंगे। तो यहाँ भी अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं वो लोग जो कभी इधर लटक रहे हैं, कभी उधर जाते हैं, कभी उधर जाते हैं, ना इधर के रहते हैं ना उधर के, जहाँ फ़ायदा देखते हैं वहाँ चले जाते हैं। और बिल्कुल ऐसे ही जैसे कहते हैं ना वो चूहिया की तरह बिल के अंदर जाती है तो दूसरी तरफ उसने एक सुराख रखा होता है कि इधर से घुसती है और दूसरी तरफ निकल जाती है। वही हाल करते हैं कि जहाँ से उनको डर रहता है दूसरी तरफ निकल के फ़ायदे वाली जगह पे चले जाते हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगो जो ईमान लाए हो। देखिए फिर हमारी पुकार है। ये किसको अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं? बिल्कुल एक माँ की आवाज़ अपने कान में लाइए कि जब नाम लेके माँ पुकारती है ना इतने प्यार से कि बेटी मैं तुम्हें ये नसीहत कर रही हूँ, ऐसा ना करना। ऐसी चीज़ें मैं तुम्हें बता रही हूँ कि उन लोगों ने की थी, उनको बड़ा नुकसान हुआ था, अब तुम ऐसी चीज़ ना करना। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगो जो ईमान लाए हो, ला तत्तखिज़ुल काफिरीना, कि मत बनाना काफिरों को औलिया, अपने दिली दोस्त ना बनाना काफिरों को, मिन दूनिल मुमिनीन, मोमिनों को छोड़कर। मोमिनों को तो साथ नहीं देते हो। देखिए मोमिनों के साथ देने से, देखिए कभी ऐसा होता है कि कोई ऑर्गेनाइजेशन है, फॉर एग्जांपल इस्लामिक ऑर्गेनाइजेशन है, वहाँ पे अगर आपको इनवाइट किया जाता है कि आप आएँ और आके ये हम हमारा प्रोजेक्ट है, हम उसको करना चाहते हैं, तो आप लोग ये सोचें कि मेरे पास तो टाइम नहीं है। यूजुअली होता है कि भाई मैं तो नहीं ये कर सकती हूँ, लेकिन दूसरी तरफ अगर इनविटेशन आता है किसी ऐसे बड़े इंसान का कि जिसके जो काफिरीन में फॉर एग्जांपल है, और ऐसे लोगों के इनविटेशन आता है, भागे जाते हैं, इसलिए कि वहाँ पे तो तस्वीरें खींचेंगी तो फिर हमारी अखबार में भी आ जाएंगी और फिर हमारी टीवी पे भी आ जाएंगी, और अगर चले उस लेवल पे नहीं आएंगी तो व्हाट्सएप पे तो चलो मैं ही खींच के भेज दूँगी, अगर वो तो सबसे छोटा मीडियम है ना, लेकिन फिर हमारे फेसबुक में आ जाएंगी, ट्विटर पे आ जाएंगी, इधर उधर हर जगह पे आ जाएंगी। आप ज़रा देखिए तो सही ना, ये सारी की सारी आयात हमारे दिल को टटोलने वाली हैं। एक होता है ना नफाक को अंदर से खुरच खुरच के ख़त्म करना, उस तरह वाली आयात है, क्योंकि ये सारी बीमारियां मुनाफिकीन की हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह हम मुसलमान हैं, और अगर ऐसी कोई भी चीज़ हमारे अंदर है तो अल्लाह से दुआ करनी है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला इन सारी बीमारियों से हमें बाहर निकाल दे। कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि मत बनाना दोस्त औलिया अपने काफिरों को, मोमिनों को छोड़कर। आतुरीदूना, क्या तुम चाहते हो, अन तजलू कि तुम बनाओ, लिल्लाही अल्लाह के लिए, अलैकुम सुल्तान मुबीना, क्या तुम अल्लाह को दलील देना चाहते हो, अल्लाह सुब्हानहू तआला को तुम ये बताना चाहते हो कि अल्लाह सुब्हानहू तआला के लिए ये काफ़ी है ये दलील कि तुमने ये अल्लाह का हुक्म नहीं माना, तुमने मोमिनों को छोड़कर काफिरों को दोस्त बना लिया है, तो तुम्हारे अगेंस्ट ये बात काफ़ी है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला तुम्हें सज़ा दे। ये मतलब है इसका कि अगर तुम ऐसे करते हो तो ये चीज़ ही काफ़ी है तुम्हें सज़ा देने के लिए। अल्लाह अकबर। और आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं इन्नल मुनाफिकीना, बेशक मुनाफिक जो हैं वो लोग फ़ी दरकिल अस्फली, के दर्जे में होंगे सबसे निचले दर्जे में, मिनन्नार, आग के। अल्लाह अकबर। और देखिए दर्क कौन सा दर्जा होता है कि दोज़ख का वो मुकाम है जिससे दोज़ख भी पनाह मांगती है, इतना बुरा दर्जा है। देखिए बाकी देखिए जो काफिर हैं, अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं जो अल्लाह को नहीं मानते या जो भी गुनाह करने वाले इधर उधर सब लोगों का पूरी लिस्ट अपने दिमाग में रखिए, और फिर देखिए कि वो लोगों से भी बड़ा दर्जा किसको अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि आखिरी दर्जे में जो दर्क है ना, जिससे दोज़ख पनाह मांगती है, उसमें मुनाफिकीन जाएंगे। तो फिर उनकी जो बीमारी है उसे हम जान कैसे ना छुड़ाएं, हम कैसे ना ये देखें कि अच्छा वो क्या करते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनको मुनाफिक कहा है, और हम मुसलमान होके हम कहीं वो बीमारियां हमारे अंदर तो नहीं आ गई हैं और हमें पता नहीं है। अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि फ़ी दरकिल अस्फली मिनन्नार, कि सबसे नीचे दर्जे में होंगे आग के, वलन ताजिदा, और वो हरगिज़ नहीं आ पाएंगे, लहुम उनके लिए, नसीरा, कोई मददगार नहीं पाएंगे। अल्लाह अकबर। और आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं इल्लल्लज़ीना ताबू, मगर वो लोग जिन्होंने तौबा कर ली। देखिए ये तौबा कितनी खूबसूरत चीज़ है, ये इतना बड़ा अल्लाह सुब्हानहू तआला का इनाम है कि मैं कहती हूँ कि अल्लाह सुब्हानहू तआला की बेशुमार नेमतें हैं ना दुनिया में, लेकिन जो तौबा जितना बड़ा अल्लाह का इनाम किसी भी इंसान के साथ हो सकता है ना, क्योंकि देखिए इसीलिए कहते हैं कि कभी किसी को बुरा ना कहो,
उसका अगर आप अमल भी देख रहे हो फॉर एग्जांपल, तो उसको आप बुरा ना कहो, इसलिए हमें नहीं पता कि उसने तौबा कर ली, अल्लाह ने उसकी तौबा कबूल कर ली, उसके गुनाह नेकियों में बदल दिए, और उसको हम बुरा कहेंगे तो फिर हम कितने बड़े गुनाहगार हो जाएंगे। अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि मगर ये सारा कुछ अगर करने के बावजूद भी अगर वो कोई इंसान जो है वो तौबा कर लेता है, वह असलाह, देखिए तौबा ये नहीं है कि मुंह से बस अल्लाह सुब्हानहू तआला, ओ आई एम सॉरी, ये मैंने क्या किया अब नहीं करूँगी, और फिर अगले दिन फिर वैसी ज़िंदगी है। नहीं, वह असलाह, और अब उसने अपनी इस्लाह कर ली, अपने आप को ठीक कर लिया। व तसमू बिल्लाही, और उसने मजबूती से थाम लिया किसको? अल्लाह सुब्हानहू तआला को। अल्लाह को कैसे थामेंगे? वातसमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफरकू, पढ़ा था ना हमने कि अल्लाह सुब्हानहू तआला की रस्सी को मजबूती से थाम लो। देखिए अल्लाह की रस्सी कौन सी है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया था कि ये कुरान जो है ना, ये अल्लाह की रस्सी है, और इसका सिरा जो दूसरा है वो सीधा अल्लाह सुब्हानहू तआला के हाथ में है। अब देखिए कहाँ हम इंसान और कहाँ मेरा रब, अल्लाह अकबर, कि अल्लाह की रस्सी हम मजबूती से थाम लें, दूसरी तरफ अल्लाह सुब्हानहू तआला ने पकड़ा हुआ है, वो हमें कभी गिरने नहीं देगा। इस कुरान को अपनी ज़िंदगी में खोलना पड़ेगा सबको, अल्लाह को मनाने के लिए, अल्लाह के अहकामात समझने के लिए, अपनी ज़िंदगी को उस तरह से गुजारने के लिए जैसे मेरे रब ने कहा है। क्योंकि सौदा तो देखें ना आखिरत का है। इस दुनिया में अगर हम अपनी तरह से देखें, नेक जो है ना, नेकी वो तो काफिर भी करता है, नेक तो मुनाफिक भी नेकियां कर जाता है। लोगों ने बड़ी बड़ी अगर आप देखें तो मैं अक्सर एक सेंटेंस पढ़ा था कि जो ऐसी औरतें जो कोठे पे रात को काम कर रही हो, धंधा कर रही होती हैं, जैसे कहते हैं, अल्लाह माफ़ करे ऐसे वर्ड्स भी बोलने से डर लगता है, वो भी नेकी कर लेती हैं। नेकी क्राइटेरिया नहीं है अल्लाह सुब्हानहू तआला के अहकामात को जानना कि अल्लाह सुब्हानहू तआला मोमिन से क्या मांगते हैं, मुसलमान से क्या रिक्वायरमेंट है, हम कैसे ऐसे मुसलमान हो सकते हैं कि अल्लाह को पसंद आ जाए। अल्लाह ने क्या कहा कि अभी तो तुम मुंह से अपने मुसलमान, अभी तो तुमने सिर्फ कलमा पढ़ा है ना, तुमने कहा अभी तो तुम ईमान तो लाए ही नहीं हो। ईमान लाने के लिए हमें ये कुरान पढ़ना पड़ेगा, हमें अल्लाह सुब्हानहू तआला के अहकामात को जानना पड़ेगा ना। तो अल्लाह से दुआ करेंगे कि अल्लाह सुब्हानहू तआला आप ही हमारी मदद कीजिए। अल्लाहुम्मा इन्नी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्न इबादतिक। तो ये कुरान जो है अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं इसको मजबूती से थाम लो, बिल्लाहि व अखलसू, और खालिस हो जो दीनहुम, अपने दिन में। अब देखिए हमने तो एक्सक्यूज मी, हम तो दुनिया में एक छोटी सी चीज़ भी लेते हैं, एक दूध भी लेते हैं ना, तो हमें वो भी खालिस चाहिए होता है। अगर हमें पता हो कि ये दूध में मिलावट है, हम उस जो दूध देने वाला आता है उसकी जान खा लेंगे। हम तो सोना भी लेते हैं तो हमें खालिस चाहिए, राइट। कोई चीज़ दुनिया में आप देख लें, दालें लेते हैं, चावल लेते हैं, हमें ये होता है कि इसमें कंकर नहीं हो, इसमें ऐसे नहीं हो, खालिस चाहते हैं ना। अपने लिए तो खालिस चीज़ें चाहे, और अल्लाह को जब अपने माल भेजें तो उसमें मिलावट हो, ऐसे कैसे हो सकता है? अल्लाह कैसे कबूल करेगा? अल्लाह सुब्हानहू तआला सिर्फ वो अमाल कबूल करेंगे जो खालिस अल्लाह सुब्हानहू तआला के लिए होंगे। और खालिस कैसे होंगे? देखिए एक छोटी सी एग्जांपल है जिसमें दिखावा नहीं होगा। अगर हम कोई नेकी का काम करते हैं और वो हम इसलिए भी करें कि हमारी वाह वाह हो जाएगी, उसको भी पता लग जाएगा कि हमने नेक काम किए, जहाँ पे हमें ये पता हो कि लोग देख रहे हो तो हम भाग भाग के काम करें, जहाँ पे हमें ये पता हो कि किसी को पता ही नहीं कि ये मैं काम कर रही हूँ, वहाँ हम कह के चलो जी ठीक है मैं तो नहीं कर रही हूँ। होता है ना ऐसे। देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते एक नेकी करो तो 70 नेकियों के सवाब। माँ बाप को एक दफ़ा मोहब्बत की नज़र से देखो तो हज का सवाब मिल जाएगा। आप किसी का हेल्प, इतनी सी छोटी सी हेल्प कर देते हो तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कबूल कर ले तो वो क्या दर्जे आपको मिल जाएंगे। आप कोई भी, आप देखें कि किसी को आप हेल्प कर दो, किसी को मुस्कुरा के देख लो, किसी की कोई चीज़ उठा के उसके हाथ में दे दो, कोई चल रहा है उसको रास्ता बता दो, एक छोटी सी छोटी नेकियां आप ज़रा देखें जो हम पूरी ज़िंदगी में ऑफ कोर्स हम कर रहे होते हैं, तो अजर तो देखें अल्लाह सुब्हानहू तआला मोमिनों को कैसे देगा। ऐसे तो नहीं फिर हम नूर के मेंबरों पे जाके बैठेंगे ना, जो फेवरेट हमारी बात होती है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहना कि इतने मेरे अच्छे बच्चे थे, एक एक घंटा बैठ के हम कुरान की क्लास भी ले रहे होते हैं, सुन भी रहे होते हैं, सुना भी रहे होते हैं, पढ़ भी रहे होते हैं, अहद भी फिर कर रहे होते हैं साथ साथ कि अल्लाह सुब्हानहू तआला अब ये काम नहीं करेंगे, जो मेरे रब को पसंद है वो करेंगे। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फिर जन्नतों में हमें तो भेजना है इंशाल्लाह। आप सब भी दुआ किया कीजिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें कबूल कर ले,
अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारी ये जो छोटी छोटी हम नेकियां करते हैं ना, जैसे कहते हैं ना कि छोटे से खजूर की अगर आप किसी को देते हो, खाने के लिए देते हो, किसी को भूख में दे देते हो, तो वो ओहद के पहाड़ जितनी हो जाएगी इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह इतना उसका अजर मिल जाएगा। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला अजर देने लगे तो वो तो फिर अपनी शान के मुताबिक अता करेंगे ना। तो इंशाअल्लाह हम उम्मीद करते हैं। अब एक आया इसकी रह गई और वो इतनी खूबसूरत आया है कि जिसको मैं अगले पारे के साथ इसलिए पढ़ूंगी कि वो उसका अभी, क्योंकि टाइम इतना कम है, उसका हक अदा नहीं होगा। और वो आया भी ऐसी है कि अगर उसको उसकी तफसीर ना भी करो ना, तो तब भी ऐसा होगा कि मुकम्मल एक अंडरस्टैंडिंग हो जाती है। लेकिन उसकी तफसीर करने को मेरा दिल चाहता है, इसलिए इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम हम उसकी तफसीर करेंगे। हम देखेंगे कि अल्लाह सुब्हानहू तआला किस बात पे हमें ये कह रहे हैं। अब आप डेफिनेटली जब आपने मुसहफ खोले हैं तो आप अगली आयत तो पढ़ ही लेंगे और आप उसको एंजॉय भी कर लेंगे। लेकिन अब वल्लाही मैं आपको कह रही हूँ कि अगली दफ़ा जब आप इस आयत को पढ़ेंगे ना, तो आपको बहुत मज़ा आएगा। और आप इस पे जब हम इसको डेप्थ के साथ समझेंगे और इंशाल्लाह हम अपने अमाल में इसको लेके आएंगे, अपने जवारे पे इसको ज़ाहिर करेंगे, तो फिर आप देखिएगा कि कमाल हो जाएगा इंशाल्लाह। अब इजाज़त दीजिए। सुबहान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफ़ून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।